نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة. متفق عليه. دیکھیے، ایک ہے خود نماز پڑھنا، اور ایک یہ ہے کہ دوسروں کو بھی اپنے ساتھ نماز پڑھانے کا عادی بنانا. یہ اصل کمال ہے، اور یہ اصل ذمہ داری ہے، اور یہ اصل سعادت مندی ہے اور خوش قسمتی ہے. ہم کتنے عرصے سے الحمدللہ اللہ کی توفیق سے نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن کیا ہم نے اپنے ساتھ دائیں بائیں جو پڑوسی ہے ان کی فکر کی ہے؟ ان کے ساتھ کبھی ملاقات کی ہے نمازوں کے حوالے سے؟ بھئی ہم اتنے عرصے چلے آ رہے ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ چلے آئیں. جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہمیں معلوم ہے کہ جو بے نمازی ہے اس کی نحوست 40 40 40 40 گھروں تک دائیں بائیں آگے پیچھے پہنچتی ہے. اگر ہمارے قریب کے گھر میں کوئی پریشان کر رہا ہو تو ہم ایک آدھ دو چار دن برداشت کر لیں گے، پھر جا کے عرض کر لیں گے کہ یار، یہ ہمارے آرام کا وقت ہوتا ہے، آپ شور کر رہے ہوتے ہو، کچھ ہمیں آرام کرنے دو. پھر بھی نہ سمجھے تو آپ تو یہاں جانتے ہیں ڈی ایچ اے میں لوگ کمپلین بھی کر لیتے ہیں، حتیٰ کہ بعض گھروں میں تعمیراتی کام چل رہے ہوتے ہیں وہ لمبے ہو جاتے ہیں تو آپ لوگ بھی متاثر ہوتے ہیں، تو پھر فون کر لیتے ہیں کہ بھائی اتنا عرصہ ہوا گرد و غبار اور مٹی اور دھول اور عجیب و غریب. تو اگر یہ چیز ہمیں محسوس ہو رہی ہے تو اس کی نحوست ہمیں کیوں نہیں محسوس ہوتی؟ کیونکہ ہمارے سامنے فرمایا ہے، وہ تو حق اور سچ ہے، نحوست تو پھیلے گی اور پھیل رہی ہے کیونکہ آپ علیہ السلام نے بتا دیا، بات ختم. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، شک شبہ کی ذرہ برابر گنجائش نہیں ہے. اب اس کو خود محسوس کرنا، اس کا احساس کرنا، اگر وہ فکر ہمیں ہوتی ہے اور اس پریشانی کو ہم پریشانی سمجھتے ہیں اور اس کو دور کرنے کا کچھ کرتے ہیں تو وہ اس کی بھی ہم فکر کریں. اتنے عرصے سے ہم چلے آ رہے ہیں لیکن ہمارے پڑوسی زمانہ ہو کے نہیں آ رہے. کیا ہی اچھا ہو کہ میرے آپ کی صلاحیتیں اس کے لیے صرف ہو جائیں. وہ دن کی نمازیں تو پڑھ لیتے ہیں لیکن فجر کی نماز میں نہیں آ پاتے. اگر اس لیے سب مل کر کمر بستہ ہو جائیں، تبلیغی بھائی تو الحمدللہ بھرپور محنت کرتے ہیں لیکن جتنے نماز یہاں تشریف فرما ہیں، ہر ایک ساتھی یہ طے کر لے کہ میں اپنے مسجد کے ایک ایک دو دو ساتھیوں کو لے کر کے اپنے اپنے پڑوس میں لے کے جاؤں گا صرف نماز کے لیے کہ میں فجر کی نماز میں آئیں. باقی نمازیں تو وہ پڑھ ہی لیں گے انشاءاللہ، اور پڑھ بھی لیتے ہیں. اور یہ حدیث کے اندر بھی آپ سن لیجئے، بخاری اور مسلم شریف کی حدیث ہے، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو شخص دو ٹھنڈی نمازیں پڑھتا ہے جنت میں داخل ہوگا. اور حدیث میں یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ دو ٹھنڈی جمع نمازوں سے مراد فجر اور عصر ہے. اور ایک روایت میں ہے: لا یلجو النار احد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، یعنی الفجر والعصر، یعنی جس نے سورج نکلتے وقت اور غروب کے وقت کی نمازیں ادا کی وہ جہنم میں داخل نہیں ہوگا. اور یہ دونوں سے مراد خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، یعنی الفجر والعصر، یعنی فجر اور عصر کی نماز. تو سوال اٹھتا ہے کہ اگر کوئی فجر اور عصر ہی پڑھ لے تو بس جنت میں داخل ہو جائے گا، ظہر مغرب عشاء کے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے؟ تو اسے کئی جوابات دیے گئے ہیں. ایک جواب یہ دیا گیا ہے کہ جو فجر اور عصر کی پابندی کرے گا تو باقی نمازوں کا پابندی کرنا اس کے لیے آسان ہوگا، کیونکہ فجر سونے کا وقت ہوتا ہے، اٹھنا مشکل ہے، اور عصر کاروبار کی تیزی کا وقت ہوتا ہے، مشغولیت کا وقت ہوتا ہے، انسان غافل رہ جاتا ہے اور عصر قضا ہو جاتی ہے. تو یہ دو فجر اور عصر کو پابندی سے اہتمام سے قابو کر لے گا
تو باقی تو وہ پڑھ ہی لے گا. یہ حدیث ہے. بھی کیا ہی اچھا ہوگا بھی ہم مل کر گئے, اب اسے ایسی محنت کر لیں اور ہر ساتھی اپنے ذمہ لے لیں. محترم بھائی درخواست ہے سب بھائیوں سے, یہ گزارش ہے, آپ اپنے ترتیب بنائیں. ہمارے یہاں الحمدللہ روزانہ جماعت بیٹھی ہوئی ہے, فجر میں, اس مغرب میں, عشاء میں ملے, ترتیب بنائے بھی میرے ساتھ دو ساتھی بھیج دیں, چلتے ہیں اپنے. اگر آپ خود بات کر سکتے بڑی اچھی بات ہے, نہیں کر سکتے بھائی اپنے ساتھیوں کو یہاں سے ایک دو ساتھیوں کو لے چلیں, میں بھی حاضر ہوں, محسن صاحب بھی حاضر ہے, جماعت کے پورے ساتھی حاضر ہیں. بھائی مل جل کے اس کام کو کرنا ہے, زندگی ہماری گزر جائے 40 سال 60 سال ایک محلے میں. ہم اپنے پڑوسیوں کو نمازی نہ بنا سکے, کیا ہماری زندگی ہے؟ ہم ہر کام میں تو بیدار ہوں اور اتنے بڑی اہمیت کے حامل چیز. اور اسلام میں فرمایا حدیث قیامت کے دن جس کی نماز پوری نکل آئی اس کے سارے معاملات پورے نکل آئیں گے, اور جس کی نماز میں کمی ہوگی وہ آگے پھنس جائے گا. اس آسان کام نہیں ہے, بہت بڑی اہمیت کی حامل چیز ہے. اس سے بھائیو گزارش ہے, درخواست ہے, آج سے ہم نئے عزم کے ساتھ رمضان تک کچھ دن ہے, اور ایسی محنت کریں کہ کوئی بھی بالغ نمازی بالغ مرد وہ گھر کے اندر نہ رہے بلکہ وہ مسجد میں آ کر کے نماز میں شریک ہونے والا بن جائے. چاہے کچھ بھی حالات ہو, سردی ہو, گرمی ہو, لیکن اس کے دل میں ایسی اہمیت ہو کہ وہ فجر میں آ کے ہی رہے, وہ فجر میں آ کے ہی رہے. کیا خیال ہے ویسے, محنت ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے؟ مشترکہ فکر ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے؟ وہ جماعت والے تو کرے الحمدللہ, بیٹھے ہوئے روزانہ بیٹھتے ہیں الحمدللہ, لیکن جو ہمارے باقی جو نمازی ہیں آپ سارے بھائی, تو یہ کس طرح ہمارے ساتھ شریک ہو جائے؟ اس کے کوئی ترتیب بنا لیں محترم بھائیو, اپنا حصہ شامل کر لیں, اپنی محنت شامل کر لیں, کل قیامت کے دن سرخرو ہو کے اٹھیں گے انشاءاللہ تعالی. بنائیں گے ترتیب انشاءاللہ, ٹھیک ہے نا جی؟ فہرست بنا لیتا ہوں میں, سارے بھائی اپنے اپنے نام مجھے دے دیں, اور پھر حکمت بصیرت سے, پیار محبت سے, اور کچھ لینا دینا نہیں ہے, بس کچھ منٹ کے لیے جانا ہے. اور ہر اب کتنے ساتھی چاروں طرف سے تشریف لائے ہوئے ہیں الحمدللہ, اور زمانے سے آ رہے ہیں الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے, اللہ نے آپ کو استقامت دی ہے, توفیق عطا فرمائی ہے. لیکن اس پر اکتفا نہ ہو, اس میں تھوڑا اور اضافہ ہو جائے. اور وہ کیا کہ میرے دائیں بائیں جو میرے تعلق والے ہیں, جان پہچان والے ہیں, وہ بھی کس طرح آنے والے بن جائے. آگے رمضان بھی ہے, زبردست مہینہ ہے, ہم تھوڑی سی محنت ابھی سے کر لیں گے نا, رمضان میں سب پکے ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور پھر رمضان میں ایسی تعلق ان سے قائم کریں کہ پھر پورا اگلے سال تک وہ ہم آپس میں ایک دوسرے سے جڑے رہیں اور وہ بھی آتے رہیں. تو کوشش کریں گے انشاءاللہ. تو درخواست ہے اپنے اپنے نام اور فون نمبر جیسے جیسے ممکن ہو مجھے دے دیں, اور پھر ہم سب جماعت میں ساتھی مل کر کے, آپ سب مل کر کے انشاءاللہ, بس خالی جانا ہوگا, سواری ہماری اپنی ہوگی, موجود ہے الحمدللہ, اور آپ کے ساتھ ہم چلے جائیں گے. وقت آپ بتائیں کہ بھائی فلاں وقت میں نے ان سے لیا ہے, اس وقت میں ہم بات کریں گے. نماز کے لیے آنا ہے, کچھ دیر کی ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی. اللہ پاک رحمتیں برسائیں گے, برکتیں برسائیں گے, اور خرابیوں کو دور فرما دیں گے انشاءاللہ, محبتوں کو قائم کر دیں گے. تو کیا خیال ہے, سب تعاون کریں گے اس معاملے میں انشاءاللہ. اللہ سب کو اجر عظیم نصیب فرمائے. الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.